मे आई कम इन साहब। निस्वानी नरम आवाज पर मुआज कतरानी ने अपनी फैल से नजरें उठाकर सामने देखा और उसे अंदर आने की इजाजत दे दी। सामने खड़ी 24 साल की लड़की उसकी सेक्रेटरी आयशा अहमद थी। रेड शलवार कमीज में मलबूस, सर पर दुपट्टा नफासत से जमाए, वो हमेशा की तरह पुरसुकून और बावकार नजर आ रही थी। वो पिछले 7 साल से उसके ऑफिस में काम कर रही थी और मुआज के मिजाज को अच्छी तरह जानती थी। सर, मुझे आपसे कुछ जरूरी बात करनी है। वो झिझकते हुए बोली। हाँ बोलो, मैं सुन रहा हूँ। वो कहकर फाइल एक साइड रखता अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर झुक गया। सर, मेरी एक दोस्त है, उसे आपकी मदद चाहिए। आयशा ने हिम्मत जमा करते हुए अपनी बात कही। कीबोर्ड पर तेजी से चलती हुई उंगलियां लम्हे भर को रुक गईं। मुआज ने आंखें सुकेड़ कर उसकी तरफ तजस्सुस भरी निगाहों से देखा। कैसी मदद? सर, मेरी दोस्त को 15 लाख रुपए की जरूरत है। ये कहते ही आयशा ने नजरें झुका ली, जैसे उसे खुद अपनी बात पर यकीन न हो। मुआज का कह कहा कमरे में गूंजा और आयशा मुआज के कहके पर मजीद शर्मिंदगी से नजरें झुका गई। 15 लाख? आयशा अहमद, सीरियसली? तुम जानती हो 15 लाख कितनी बड़ी रकम है? और मैं ये इतनी बड़ी रकम किसी अनजान को ऐसे ही दे दूं? आखिर उसे इतने पैसों की जरूरत क्यों है? कोई वजह तो होगी ना आखिर। वो संजीदगी से बोला। आयशा ने लब भेंचे और धीमी आवाज में बोली। जी सर, उसके वालिद की ओपन हार्ट सर्जरी है। डॉक्टर्स ने उस सर्जरी के लिए 15 लाख रुपए मांगे हैं। सर, वो गरीब लड़की है, घर में कमाने वाला कोई नहीं। लेकिन सर, वो आहिस्ता आहिस्ता आपका कर्जा अदा कर देगी। बोलते हुए उसकी आवाज भर आ गई और उसने दोबारा नजरें झुका ली। मुआद ने कुर्सी की पोस्ट से टेक लगाई, आंखों में अजीब सी चमक उभरी। इंटरेस्टिंग, लेकिन वो खुद क्यों नहीं आई? जाहिर है पैसा उसे चाहिए तो सामने भी उसे ही आना चाहिए था। सर, वो पर्दा करती है और मुझे ये भी यकीन नहीं था कि आप मदद करेंगे या नहीं, इसलिए मैंने पहले आपसे बात करना मुनासिब समझा। अगर आप इजाज़त दें तो वो आपसे मिलने आ जाएगी। वो पुरसुकून लहजे में बोली। नाम क्या है तुम्हारी दोस्त का? वो वापस लैपटॉप पर मसरूफ हो गया। रिजा फारूक। आयशा ने आस्तगी से कहा। सर, आप सबकी मदद करते हैं, प्लीज मेरी दोस्त की भी मदद कर दें, किसी गरीब का भला हो जाएगा। उसके लहजे में नमी और अपनायत वाजे थी। मुआज की उंगलियां फिर रुक गईं। उसने नजरें उठाकर गहरी सांस ली। आयशा अहमद, हमेशा याद रखना, इस दुनिया में कुछ भी मुफ्त नहीं मिलता। कुछ पाने के लिए हमेशा कुछ ना कुछ खोना पड़ता है। खैर, उसे कल ऑफिस ले आओ, मैं देख लूंगा कि मुझे उसकी मदद करनी चाहिए या नहीं। और हाँ, उसे कहना कि मेडिकल रिपोर्ट साथ लेकर आए। वो थोड़ा सा झुका और सर दबाया। अब जाओ और मेरे लिए कॉफी ले आओ, सर में शदीद दर्द हो रहा है मेरे। आयशा ने मुस्कुराते हुए इस्बात में सर हिलाया और बाहर निकल गई। मुआद ने थकन से भरपूर ठंडी सांस ली, लैपटॉप बंद किया और कुर्सी पर सर गिराकर आंखें मूंद ली। हाँ रिजा, मैंने सर से बात कर ली है। उन्होंने हाँ तो नहीं की, लेकिन वो तुमसे मिलना चाहते हैं। कल सुबह 10 बजे उनके ऑफिस आ जाना, देखना वो तुम्हें पैसे दे देंगे, सब ठीक हो जाएगा। आयशा ने उसके हाथ पर हाथ रखा तो रिजा की आंखों में आंसू तैरने लगे। वो इस वक्त एक रेस्टोरेंट में बैठी हुई थी। वो दोनों गहरी दोस्तें थी, एक ही स्कूल और कॉलेज में साथ साथ पढ़ी थी। वो दोनों अपनी हर बात एक दूसरे से शेयर करती थी और एक दूसरे के हालात और मसाइल से भी अच्छी तरह वाकिफ थी। आयशा, मुझे बहुत डर लग रहा है, बाबा ठीक हो जाएंगे ना? वो नम आवाज में बोली तो आयशा ने उसे अपने बाजुओं में समेट लिया। मेरी जान, घबराओ मत, जिंदगी और मौत तो अल्लाह के हाथ में है। हम सिर्फ कोशिश कर सकते हैं। इंशाल्लाह अंकल बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। आयशा ने उसे तसल्ली दी। हाँ, मेडिकल रिपोर्ट्स भी साथ ले आना। और फिक्र मत करो, मुआज कैथरानी बहुत अच्छा इंसान है, न जाने कितने लोगों की मदद कर चुका है। वो तुम्हारी भी जरूर मदद कर देगा। आयशा की बात पर रिजा नम आंखों से मुस्कुरा दी और वो आयशा का शुक्रिया अदा करती, उसके गले लगती, खुदा हाफिज कहती, घर आ गई थी। रिजा के दिल में खौफ अब भी मौजूद था, मगर कहीं ना कहीं उम्मीद की हल्की सी किरण भी जाग उठी थी। अगली सुबह रिजा फारूक ने अपने गाउन को मजबूती से संभाला और धड़कते दिल के साथ कैथरानी ग्रुप एंड कंपनीज की उस ऊंची इमारत पर नजर डाली जो शीशे की तरह चमक रही थी। आयशा बार बार उसे तसल्ली दे रही थी। घबराना मत रिजा, तुम बस अंदर जाकर सर से सीधी सीधी बात करना, इंशाल्लाह सब अच्छा होगा। आयशा ने उसका हाथ थाम कर दबाया। रिजा ने हल्का सा सर हिलाया और आयशा के साथ अंदर दाखिल हो गई। रिसेप्शन से गुजरकर वो मुआज के केबिन तक पहुंची। रिजा फारूक ने बोझल दिल से दस्तक दी। आयशा उसे बेस्ट ऑफ लक का इशारा करती वापस चली गई।
جبکہ ریجا گھبراتی ہوئی انگلیاں چٹکانے لگی۔ کمرے کے اندر سے بھاری مگر متوازن آواز آئی۔ دروازہ کھلا اور ریجا دبے قدموں اندر داخل ہوئی۔ سفید برقعے میں سر تا پیر ڈھکی وہ لڑکی معاذ کیترانی کے سامنے کھڑی تھی۔ اس کی سر بھوری آنکھیں نظر آ رہی تھیں۔ وہ سادگی میں بھی بے حد پرکشش لگ رہی تھی۔ آنکھیں جھکی ہوئی تھیں اور ہاتھوں میں ایک فائل تھی۔ وہ کافی دیر تک مقابل کے بولنے کا انتظار کرتا رہا۔ جب کوئی نہ بولا تو معاذ کیترانی نے سر اٹھایا۔ سامنے کھڑی لڑکی کو دیکھ کر اس کے چہرے پر ایک لمحے کو حیرانی کی لہر دوڑ گئی۔ وہ بالکل ویسی نہیں تھی جیسی اس نے سوچا تھا۔ سامنے کھڑی لڑکی اپنی عمر سے کافی چھوٹی لگ رہی تھی۔ جسم کی کپ کپاہٹ اس کے لرزتے ہوئے دل کا پتہ دے رہی تھی۔ آنکھوں میں نمی اور سرخی تھی، جیسے کسی بھی لمحے آنسو ٹپک جائیں گے۔ بار بار اپنی انگلیوں کو مروڑتی وہ اپنی گھبراہٹ پر قابو پانے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ سانسیں اس کی تیز چل رہی تھیں اور نظریں زمین پر جمی ہوئی تھیں۔ معاذ کیترانی اپنی کرسی پر ٹکا اسے باغور دیکھ رہا تھا، جبکہ وہ بے بسی اور جھجک کے حصار میں قید ہو کر ہمت ہی نہ کر پا رہی تھی کہ سیدھے اس کی آنکھوں میں دیکھ سکے۔ آپ ریجا فاروق ہے نا؟ معاذ کیترانی نے گہری نگاہیں سامنے کھڑی لڑکی پر ڈالی۔ جی سر۔ ریجا کی آواز ہلکی سی کانپ رہی تھی۔ بیٹھ جائیے، معاذ نے سامنے رکھی کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ ریجا نے نظریں جھکائے آہستہ سے کرسی پر بیٹھتے ہوئے رپورٹس آگے کر دیں۔ یہ میرے بابا کی رپورٹس ہیں سر۔ ڈاکٹرز نے کہا ہے کہ فوری سرجری ضروری ہے۔ سرجری اور دوائیوں پر جو خرچ ہوگا اس کے لیے 15 لاکھ کی ضرورت ہے۔ معاذ نے رپورٹس اٹھا کر بغور دیکھنا شروع کر دیں۔ کمرے میں چند لمحے خاموشی چھائی رہی، صرف پیپر پلٹنے کی آواز آ رہی تھی۔ ریجا کے دل کی دھڑکنیں اس خاموشی میں اور تیز سنائی دینے لگیں۔ کچھ دیر بعد معاذ کیترانی نے فائل بند کر کے گہری سانس لی۔ تو آپ کو مجھ سے 15 لاکھ چاہیے؟ ریجا نے بے بسی سے سر ہلایا۔ جی سر، میں جانتی ہوں یہ بہت بڑی رقم ہے، لیکن میرے پاس اور کوئی راستہ نہیں۔ میں آپ کو واپس کرنے کی پوری کوشش کروں گی۔ آپ کا احسان ہوگا مجھ پر سر۔ وہ نظریں جھکائے بولی۔ معاذ نے کرسی کی پشت سے ٹیک لگائی، ایک لمحے کو ریجا کے چہرے کو غور سے دیکھا اور پھر وہ اٹھ کر ریجا کے ساتھ والی کرسی پر بیٹھ گیا۔ ریجا اس کے اچانک سے ساتھ بیٹھنے پر گھبراہٹ کا شکار ہوئی۔ کچھ پل کے لیے دونوں کی نظریں ملی، لیکن ریجا معاذ کی نظروں کی تاب نہ لاتے ہوئے نظریں جھکا گئی۔ پیسے دینا میرے لیے مسئلہ نہیں، 15 لاکھ دینا میرے لیے معمولی سی بات ہے ریجا فاروق۔ وہ تھوڑی دیر رکا، لیکن کہتے ہیں کہ ہر چیز کی ایک قیمت ہوتی ہے، پانے کے لیے کچھ نہ کچھ کھونا پڑتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا آپ یہ قیمت چکا سکتی ہیں یا نہیں؟ وہ ہلکا پر اسرار سا مسکرایا۔ یہ سن کر ریجا کا دل جیسے زور سے دھڑکا۔ وہ حیران و پریشان نظروں سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ میں آپ کی بات کا مطلب نہیں سمجھی سر، آپ کہنا کیا چاہتے ہیں مجھ سے؟ میں یہ قرض تھوڑا تھوڑا کر کے چکا دوں گی آپ کو، میں وعدہ کرتی ہوں سر۔ وہ گھبراتے ہوئے جلدی سے بولی۔ میں نے کہا نا ریجا کہ مجھے پیسوں سے کوئی مطلب نہیں ہے۔ 15 لاکھ روپے میرے لیے بہت معمولی سی بات ہے۔ میں 15 لاکھ آج ہی آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دوں گا۔ اگر میری کسی اور مدد کی ضرورت ہو تو میں وہ بھی کرنے کو تیار ہوں، لیکن میری ایک شرط ہے۔ وہ اٹھ کر واپس اپنی کرسی پر بیٹھ گیا۔ کیسی شرط سر؟ وہ انگلیاں چٹکاتی پریشانی سے بولی۔ تمہیں مجھ سے کنٹریکٹ میرج کرنی ہوگی۔ معاذ کیترانی کی بات پر وہ اپنی جگہ جیسے پتھر کی مورت بن گئی تھی۔ ایک پل کے لیے وہ ہلنے کے قابل نہیں رہی تھی، جیسے زمین اس کے قدموں تلے سے کھینچ لی گئی ہو۔ آنکھوں میں بے یقینی اور چہرے پر صدمے کے آثار لیے کچھ لمحے وہ صرف اسے گھورتی رہی، پھر یکدم غصے سے چیخی۔ کیا آپ کو ذرا بھی شرم نہیں آئی ایک لڑکی سے اتنی گھٹیا بات کرتے ہوئے؟ اس کی آواز میں واضح لڑکھڑاہٹ تھی۔ اتنی گری ہوئی سوچ رکھنے والے انسان کو میں اپنا ہمسفر تو دور کی بات ایک لمحے کے لیے برداشت نہیں کر سکتی۔ معاذ کیترانی، میں آپ کو اچھا انسان سمجھ بیٹھی تھی، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ آپ اتنی گری ہوئی سوچ کے مالک ہیں۔ ریجا کی آنکھوں میں غصے کی چمک اور دل میں شدید نفرت کے جذبات امڈ آئے تھے، جیسے وہ ہر لفظ کے ساتھ اس کی توہین کا بدلہ لے رہی ہو۔ معاذ کیترانی ریجا کے غصے اور انکار کو نظر انداز کر گیا۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سا اعتماد اور غرور جھلک رہا تھا، جیسے دنیا کی کوئی طاقت اس کے فیصلے کو بدل نہیں سکتی۔
रिजा फारूक, वो आहिस्ता मगर काटदार लहजे में बोला, मैं जानता था कि तुम्हें यह बात कबूल नहीं होगी, मगर याद रखो मेरी बात मजाक नहीं है। कॉन्ट्रैक्ट मैरिज तुम्हारा इंतखाब नहीं बल्कि तुम्हारी मजबूरी बनेगी। फिर तुम्हारे पास इनकार का कोई रास्ता नहीं बचेगा। उसके अल्फाज रिचा के दिल पर हथौड़ों की तरह बरस रहे थे और वो अपनी जगह बेबस खड़ी आंखों में नमी लिए उसे तक रही थी। लेकिन मुआज के चेहरे पर बेनियाजी छाई हुई थी, जैसे उसे पूरा यकीन था कि सामने वाला उसकी बात को रद्द नहीं कर सकता। तुम अच्छी तरह सोच लो, वो थोड़ा सा झुककर उसकी आंखों में देखते हुए बोला, मैं तुम्हें वक्त देता हूँ। ये निकाह मैं वक्त गुजारी के लिए नहीं कर रहा, मुझे इसमें कोई दिलचस्पी नहीं है। मैं ये निकाह अपनी औलाद के हसूल के लिए कर रहा हूँ। मेरी होने वाली बीवी मां नहीं बन सकती, और हमारे यहाँ जिससे एक बार रिश्ता तय कर दिया जाए उसे हर हाल में कबूल किया जाता है, चाहे वो पसंद हो या ना हो। वो रुका, फिर कुर्सी की पोस्ट से टेक लगाकर मजीद बेरहमी से बोला, यह कॉन्ट्रैक्ट मेरे तब तक वैलिड रहेगी जब तक तुम मेरे बच्चे की मां नहीं बन जाती। जैसे ही तुम मुझे मेरा वारिस दोगी ये रिश्ता ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद तुम आज़ाद होगी। मैं तुम्हें मजबूर नहीं करना चाहता, लेकिन अपने बाप को बचाने के लिए तुम्हें जो कुर्बानी देनी है या नहीं, यह फैसला तुम ही ने करना है। वरना मैं ये पैसा तुम्हें ऐसे देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन 2 साल के अंदर तुम्हें ये पैसे वापस करने होंगे। मैं जानता हूँ कि 15 लाख इतनी बड़ी रकम है कि तुम जैसी मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखने वाली लड़की 10 साल भी कोशिश कर ले तो भी इतनी बड़ी रकम नहीं चुका सकती। तुम्हारे पास 2 रास्ते हैं, या तो तुम मुझसे पैसे ले लो और 2 साल के अंदर मुझे 15 लाख लौटा दो। दूसरा यह है कि मुझसे कॉन्ट्रैक्ट मैरिज कर लो और मुझे मेरा वारिस दो और तलाक लेकर आज़ाद हो जाओ और सुकून की ज़िंदगी गुजारो। उसके लहजे की संगीनी और अल्फाज की कड़वाहट ने रिजा को जैसे अंदर तक हिला दिया था। वो लरसती हुई सांसों के साथ कुछ कहना चाहती थी, मगर आवाज़ लबों पर ही दम तोड़ गई। मुआज ने जैसे उसकी हालत को नज़रअंदाज करते हुए कागजात उठाए और इत्मीनान से बोला, यूं चीखने चिल्लाने से कुछ नहीं होगा। ठंडे दिमाग से सोचो, तुम्हें यह रकम वापस नहीं करनी पड़ेगी, बाकी सब तुम्हारी मर्जी है। मैंने अपनी शर्त बता दी है, 1 दिन का वक्त है तुम्हारे पास, अच्छी तरह से सोच समझ लो। ये कहकर वो मुकम्मल सुकून के साथ दोबारा अपने काम में मसरूफ हो गया, जैसे अभी कुछ हुआ ही ना हो। जबकि रिजा आंखों में आंसू, कांपते हाथों और बुझा दिल के साथ वहां से निकली। बाहर निकलते ही कदमों में लर्जिश थी, जैसे जमीन भी उसका साथ छोड़ रही हो। वो घर वापस आई, मगर दिल और दिमाग पर मुआज के अल्फाज की बादगाश इतनी गहरी थी कि हर सांस उसके लिए अजियत बन गई थी। वो घर आई तो कमरे की खामोशी में वो तकिए में मुंह छुपाकर पूरी रात रोती रही। उसके दिल पर एक ऐसा बोझ आन पड़ा था जिसने उसे तोड़कर रख दिया, लेकिन वो जानती थी अपने बाप को बचाने के लिए उसे ये कड़वा घोंट पीना ही होगा, ये कुर्बानी देनी होगी। सोचती रही, सिर्फ 2-3 साल खुद को तसल्ली देती रही कि यही सब्र का इम्तिहान है। बाप का अच्छे से इलाज हो जाएगा, छोटे बहन भाइयों का मुस्तकबिल संवर जाएगा। मगर इस तसल्ली के बावजूद दिल का जख्म उसे हर लम्हा लहूलुहान करता रहा। बारिश की तेज बूंदें शहर की सड़कों को भगो रही थीं। रिजा भीगा गाउन संभालती बोझल कदमों से तेज तेज चल रही थी। उसके हाथ में मोबाइल था, जिसकी स्क्रीन पर अस्पताल की तरफ से एक मैसेज चमक रहा था, कल सुबह तक पैसे ना मिले तो आपके वालिद की सर्जरी नहीं हो सकेगी। ये अल्फाज उसके दिल पर पत्थर की तरह गिर रहे थे। बाप के चेहरे का ख्याल आते ही वो बेबसी के साथ रो पड़ी। अब सर मुआज कैथरानी ही मेरी मदद कर सकता है। यही सोचती वो जल्दी से मुआज की कंपनी में दाखिल हुई। रिसेप्शन पर मौजूद लड़की से इजाज़त लेती वो अंदर दाखिल हुई। वो जो काम में बुरी तरह मसरूफ था, रिजा को देखकर चौंक गया। आंखों में हैरानी लिया वो उसकी तरफ बढ़ा। क्या हुआ रिजा, आप रो क्यों रही है? वो परेशानी से पूछ रहा था। मैं आपसे निकाह करने के लिए तैयार हूँ। मेरे वालिद की कल सर्जरी है और अगर पैसे जमा ना करवाए तो फिर उनकी सर्जरी नहीं हो सकेगी। प्लीज़ मुझे पैसे दे दें, बदले में मैं आपसे निकाह करने के लिए तैयार हूँ। वो रोते हुए हाथ जोड़कर बोली तो उसकी बात पर मुआज कैथरानी ने अपनी मेज की दराज से कॉन्ट्रैक्ट पेपर निकालकर उसके सामने रखे और उसके ऊपर एक पेन रखा। तो वो कांपते हुए उस कॉन्ट्रैक्ट पेपर को उठाकर पढ़ने की कोशिश करने लगी। आंखों के सामने बार बार अंधेरा छाने लगा। एसी की कूलिंग के बावजूद भी रिजा के पूरे जिस्म में सरसराहट होने लगी।
اسے لگ رہا تھا جیسے اس کے جسم میں خون منجمد ہونے لگا ہے۔ اس کی ٹانگیں آہستہ آہستہ کانپنے لگیں تو معاذ نے اس کی حالت کو سمجھتے ہوئے اس کے سامنے پانی رکھا اور اسے کندھے سے پکڑ کر کرسی پر بٹھایا اور خود بھی وہ سامنے رکھی چیئر پر بیٹھ گیا۔ ریجا نے نظریں اٹھائیں۔ اس کے سامنے بیٹھا شخص اس وقت بلیک ڈنر سوٹ میں ملبوس تھا۔ سفید رنگت، بھورے بھورے بال، روشن شہد رنگ آنکھیں، اس کے ہلکے گلابی ہونٹ آپس میں بھینچے ہوئے تھے جیسے وہ ریجا کی نگاہوں سے غیر آرام دہ محسوس کر رہا ہو۔ سفید ہاتھوں کی انگلیاں مسلسل لیپ ٹاپ کی کی بورڈ پر چل رہی تھیں۔ اس کے چہرے پر کوئی تاثر نہیں تھا۔ وہ بالکل سپاٹ انداز اپنائے اپنے کام میں مصروف تھا۔ سامنے بیٹھا وہ شخص بلا شبہ وجیہ شخصیت کا مالک تھا۔ وہ کسی بھی لڑکی کا خواب ہو سکتا تھا۔ تھوڑی دیر بعد معاذ کیترانی نے لیپ ٹاپ ایک سائڈ رکھا اور ریجا فاروق کی طرف متوجہ ہوا جو مسلسل ہاتھوں کی انگلیاں چٹکاتی پریشانی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ ریجا، اس کنٹریکٹ پیپر میں لکھا ہے کہ تم مجھ سے نکاح کرو گی اور بدلے میں تمہارے باپ کے علاج میں خرچ ہونے والی رقم 15 لاکھ روپے مجھ سے لے رہی ہو۔ نکاح کے بعد تمہیں میری بیوی بن کر تب تک رہنا ہے جب تک تم مجھے بچہ پیدا کر کے نہیں دیتی۔ بچہ پیدا ہونے کے بعد اس بچے سے تمہارا کوئی تعلق نہیں ہوگا اور نہ ہی تمہارا مجھ سے تعلق ہوگا۔ بچہ پیدا ہوتے ہی میں تمہیں طلاق دے دوں گا اور تم آزاد ہوگی۔ یہ سب کچھ تم اپنی مرضی سے کر رہی ہو، تم پر کوئی زور زبردستی نہیں کی جا رہی۔ اس نے پرچے پر لکھی ساری باتیں دہرائی تو ریجا نے کانپتے ہاتھوں سے جلدی سے سائن کر دیے۔ دل بے اختیار دھڑکنے لگا۔ اس نے نگاہیں اٹھائیں اور واپس اس شخص پر مرکوز کر دی جو کنٹریکٹ پیپر اٹھا کر دیکھ رہا تھا۔ اس کے چہرے پر کوئی تاثر نہ تھا۔ وہ بے حد پروفیشنل انداز میں پیپر کو دیکھ رہا تھا۔ اس نے اپنے موبائل پر ویڈیو کیمرہ آن کیا اور اسے ریجا فاروق کے سامنے رکھا۔ پلیز اس کیمرے میں دیکھ کر بولے کہ یہ آپ سب اپنی مرضی سے کر رہی ہیں یا نہیں۔ آپ پر کوئی زور زبردستی تو نہیں کی جا رہی۔ وہ اسبات میں سر ہلاتے سامنے رکھے کیمرے کی طرف دیکھنے لگی۔ جی، میں یہ کنٹریکٹ میرج اپنی مرضی سے کر رہی ہوں۔ مجھ پر کوئی زور زبردستی نہیں کی جا رہی۔ وعدے کے مطابق میں معاذ کیسرانی کے ساتھ تب تک رہوں گی جب تک میں اس کے بچے کی ماں نہیں بن جاتی۔ جب وہ بچہ پیدا ہو جائے گا تو میرا اس پر کوئی حق نہیں ہوگا اور نہ ہی میرا معاذ کیسرانی سے کوئی تعلق ہوگا۔ وہ یہ الفاظ کتنی مشکل سے بولی تھی صرف وہی جانتی تھی۔ معاذ نے موبائل اٹھا لیا۔ اس کے بعد وہ مرے ہوئے قدموں سے اٹھی اور دروازے کی جانب بڑھی۔ اس سے پہلے کہ وہ دروازہ کھول کر باہر نکلتی، معاذ کیسرانی کی آواز پر اسے رکنا پڑا اور وہ واپس اس کے پاس آئی۔ میرا ڈرائیور کل شام کو 4 بجے آپ کو آپ کے گھر سے پک کر لے گا۔ آپ تب تک اپنے گھر والوں سے بات کر لیں اور آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب تک آپ میرے پاس رہیں گی آپ کی فیملی کی ساری ضرورتوں کا خیال رکھا جائے گا اور شہر سے باہر میرا ایک فارم ہاؤس ہے، ہمارا نکاح وہیں ہوگا۔ وہ بولا تو ریجا نے نم آنکھوں سے اسبات میں سر ہلایا اور کمرے سے نکل گئی۔ ریجا کے جانے کے بعد وہ اپنی ٹائی کی ناٹ ڈھیلی کرنے کے بعد وہ ٹھنڈی سانس ہوا کے سپرد کردہ آنکھوں کو سختی سے میچ کر اپنی بے چینی اور تناؤ کو کم کرنے لگا۔ یہ اس کی زندگی کا مشکل ترین فیصلہ تھا جو اس نے چند لمحوں میں کیا تھا۔ اس کی منگنی مراد کیسرانی جو کہ اس کے دادا تھے انہوں نے بچپن میں ہی کر دی تھی۔ وہ ریحام کو پسند نہیں کرتا تھا لیکن خاندان والوں کے دباؤ میں آ کر وہ نکاح کرنے پر راضی ہو گیا تھا اور جب نکاح کرنے کا وقت آیا تو ریحام کا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ ایکسیڈنٹ اتنا خوفناک تھا کہ گاڑی کے شیشے ٹوٹ کر اس کے جسم میں پیوست ہو گئے اور گاڑی کا سٹیئرنگ اس کے پیٹ کے نچلے حصے پلوک ایریا اور یوٹرس پر زور سے لگا تھا۔ اس حادثے کے نتیجے میں یوٹرس، بچہ دانی اور پلوک بون کو شدید نقصان پہنچا۔ ڈاکٹروں نے اس کی جان بچانے کے لیے آپریشن کیا جس سے وہ بچ تو گئی لیکن اس ایکسیڈنٹ سے وہ ماں نہیں بن سکتی تھی۔ وہ حادثے کے بعد ظاہری طور پر صحت مند پہلے جیسی نظر آتی تھی لیکن اس کے ماں بننے کے چانسز نہ ہونے کے برابر تھے۔ اور جب اس کی ریجا فاروق سے ملاقات ہوئی وہ کچھ ہی لمحوں میں یہ فیصلہ کر گیا تھا۔ اس کے دادا مراد کیسرانی بھی یہی چاہتے تھے کہ وہ کسی لڑکی سے کنٹریکٹ میرج کر لے اور پھر اس سے بچہ پیدا کروا لے اور پھر کنٹریکٹ کے مطابق وہ بچے کو دے کر چلی جائے اور پھر وہ اس کی شادی دھوم دھام سے ریحام سے کر دیں۔ ریحام معاذ کیسرانی کی محبت میں پور ڈوبی ہوئی تھی۔ وہ معاذ پر اپنا حق جمانا فرض سمجھتی تھی لیکن معاذ کیسرانی اسے نظر انداز کر دیتا۔
وہ پورے گھر کی لاڈلی تھی۔ مراد کیسرانی کی جان ان کی نواسے ریحام میں بستی تھی۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ ریحام کی شادی کہیں اور ہو۔ معاذ نے ہر چیز کا باریک بینی سے موازنہ کیا اور پھر وہ اپنے ماضی کے خیالات میں مزید کرب میں مبتلا ہو گیا تھا۔ وہ ایسا نہیں چاہتا تھا لیکن مجبور تھا۔ شہر کے پست علاقوں میں اندھیرے میں ڈوبی ان تنگ گلیوں سے گزرتے ریجا فاروق 4 مرلے کے گھر کے سامنے رکی تو غربت کے شدید احساس اور مایوسی نے اسے پھر سے گھیر لیا تھا۔ اگر حالات ایسے نہ ہوتے تو وہ کبھی بھی کنٹریکٹ میرج کی آڑ میں اپنی عزت کا سودا نہ کرتی۔ باقی عام لڑکیوں کی طرح اس کے بھی بہت سارے خواب تھے، لیکن آج وہ جس طرح کا قدم اٹھا چکی تھی اس کے بعد تو اسے سب ناممکن سا لگ رہا تھا۔ اس نے گہرا سانس بھرتے ساری سوچوں کو پرے جھٹکا اور لوہے کے زنگ لگے دروازے کو بجایا تو اس کی ماں نے فوراً دروازہ کھولا۔ تھکن ان کے چہرے سے عیاں تھی۔ بکھرے بالوں میں وہ اسے امید بھری نظروں سے دیکھنے لگی۔ ریجا اندر داخل ہوئی اور گاؤن اتارتی چارپائی پر رکھ گئی۔ اس کی ماں فوراً پانی لے کر آئی جسے وہ ایک ہی سانس میں پی گئی تھی۔ اماں کام ہو گیا ہے، آپ فکر نہ کریں، کل بابا کی سرجری ہو جائے گی۔ معاذ کیتھرینی نے وعدہ کیا ہے کہ وہ بابا کی سرجری پر جتنی رقم کی ضرورت ہے وہ دے دے گا، لیکن وہ بات ادھوری چھوڑ گئی۔ لیکن کیا ریجا؟ رقیہ بیگم نے پریشانی سے اسے دیکھا اور پھر وہ اپنی ماں کو سب کچھ بتاتی چلی گئی۔ وہ بھی خاموش ہو گئی تھی۔ ریجا کی اتنی بڑی قربانی پر وہ خون کے آنسو روئی، لیکن وہ بھی مجبور تھی۔ اس کی ماں نے اپنی بیٹی کو گلے لگایا تو ماں بیٹی گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ وہ اپنی بیٹی کے سر پر بوسہ دیتی اندر چلی گئی، جبکہ وہ بھی سونے کے لیے لیٹ گئی، لیکن نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ جبکہ عائشہ کو وہ کچھ نہ بتا سکی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کی وجہ سے وہ مزید پریشانی کا شکار رہے۔ اس نے اپنی ماں کو بھی سختی سے منع کیا تھا کہ وہ عائشہ کو اس کنٹریکٹ میرج کے بارے میں کچھ نہ بتائے۔ 4 بج چکے تھے۔ معاذ کیسرانی کا ڈرائیور بھی آ چکا تھا، جبکہ محلے والے جو اتنی بڑی گاڑی دے کر تجسس کا شکار ہو رہے تھے۔ رقیہ بیگم نے ان کا یہ کہہ کر منہ بند کر دیا کہ ریجا کو نوکری مل گئی ہے، جس کی وجہ سے وہ دوسرے شہر جا رہی ہے۔ ان کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں اور پھر محلے والے بھی مطمئن ہو گئے تھے۔ وہ اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کے گلے لگ کر پیار کرتی اپنی ماں کے پاس آئی۔ رقیہ بیگم اسے والہانہ پیار کرتی رو رہی تھی۔ میری بچی، اللہ تجھے ڈھیر ساری خوشیاں دے۔ جس طرح تو ہمارے لیے قربانیاں دے رہی ہے نا، دیکھنا ایک دن اللہ ضرور تجھے اس کا اجر دے گا۔ وہ اس کا ماتھا چومتی بولی تو ریجا دل سے مسکرا دی۔ وہ سب کو خدا حافظ کہتی اپنا سامان لیتی گاڑی میں بیٹھ گئی۔ اس کی ماں نے اسے آج رخصتی کے نام پر ایک نیا گاؤن اور نئے جوتے لا کر دیے تھے، جسے وہ پہن کر بغیر نکاح کے اپنے گھر سے رخصت ہو رہی تھی۔ اس کی ماں نے اسے بہت سی دعاؤں میں رخصت کیا۔ وہ گاڑی میں بیٹھ گئی۔ 3 گھنٹے تک مسلسل گاڑی چلتی رہی۔ پھر شام کے 7 بجے گاڑی ایک بہت بڑے فارم ہاؤس کے اندر آ رکی تھی۔ ملازمہ نے اسے ایک کمرے میں جانے کا اشارہ کیا تو وہ اس کا اشارہ سمجھتی اندر داخل ہوئی تو 2 میک اپ آرٹسٹ کھڑی تھی جو اسے نکاح کے لیے تیار کرنے والی تھی۔ میم، آپ جلدی سے نہا لیں، پھر ہم آپ کو نکاح کے لیے ریڈی کر دیتے ہیں۔ 1.5 گھنٹے بعد آپ کا نکاح ہے۔ وہ ان کی بات پر ساری لاتے نہانے چلی گئی۔ نہا کر جیسے ہی وہ باہر آئی تو ایک خوبصورت ریڈ لہنگا بیڈ پر پھیلا ہوا تھا۔ ریجا تو اتنا خوبصورت لہنگا دیکھ کر دنگ رہ گئی۔ وہ لہنگا پہن کر جیسے ہی باہر آئی، دونوں لڑکیوں نے اس کا میک اپ سٹارٹ کر دیا تھا۔ ایک لڑکی نے اس کا میک اپ کیا تھا، جبکہ دوسری لڑکی اس کے ہاتھوں اور پیروں پر مہندی لگانے لگی تھی، اور پھر 1.5 گھنٹے بعد وہ دلہن بنی تیار بیٹھی تھی۔ ریجا کی نظریں بار بار شیشے میں موجود اپنے عکس پر جاتی تو نظریں پلٹنا بھول جاتی تھی۔ وہ لگی اتنی حسین رہی تھی۔ میم، آپ بہت پیاری لگ رہی ہیں، قسم سے۔ آج معاذ سر تو آپ پر دل و جان سے فدا ہو جائیں گے۔ وہ ہلکا سا مسکرا دی۔ آپ پلیز یہ مہندی دھلوا دیں، سوکھ گئی ہے، اور گھونگھٹ نکال دیں۔ وہ اسبات میں سر ہلاتی گیلے کپڑے اور پانی سے اس کی مہندی دھونے لگ گئی۔ تھوڑی دیر بعد وہ دونوں لڑکیاں اسے باہر لے آئیں، جہاں مولوی اور کچھ لوگ بھی بیٹھے تھے۔ ریجا کو معاذ کے ساتھ والی چیئر پر بٹھا دیا گیا۔ مولوی نے نکاح شروع کیا۔ ریجا فاروق بنت فاروق احمد، آپ کا نکاح معاذ کیسرانی ولد رحیم کیسرانی کے ساتھ 50 لاکھ روپے کے عوض کیا جا رہا ہے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟
मौलवी के सवाल पर वो 3 दफा कांपते लहजे और धड़कते दिल से कबूल है बोल गई थी। उसके बाद मौलवी साहब मुआज की तरफ आए। मुआज कैसरानी वल्द रहीम कैसरानी, आपका निकाह रिजा फारूक बिन्त फारूक अहमद के साथ 50 लाख रुपए के एवज किया जा रहा है, क्या आपको यह निकाह कबूल है? मौलवी के सवाल पर मुआज 3 दफा कबूल है बोलकर रिजा फारूक के जिस्म का मालिक बन बैठा था। निकाह के बाद 2 वकील रिजा के सामने बैठे और कुछ पेपर्स पर साइन करवाने लग गए। वो जानती थी कि ये कानूनी कार्रवाई किस लिए की जा रही थी। वो ना समझ नहीं थी, अच्छी तरह जानती थी इन सब का मतलब। पेपर्स साइन करने के बाद खाना लाया गया। रिजा ने फिर भी घूंघट ना उल्टाया, बल्कि वो खाना भी घूंघट के नीचे से खाती रही। उसके बाद वो दोनों लड़कियां उसे एक सजे सजाए कमरे में बिठा गई थीं, जहाँ की खूबसूरती देखकर वो दंग ही रह गई। खुशबूदार कैंडल्स, गुलाबों और फूल की पत्तियों से इस कमरे की सजावट की गई थी। कमरे में फैली मध्यम नाइट बल्ब की रोशनी में वो बेड के वस्त में लहंगा फैलाए मुआज कैसरानी का इंतजार करने लगी। थोड़ी देर बाद वो कमरे को लॉक लगाता अंदर आया था और अपना कोट उतारता एक साइड रखता अपनी शर्ट के बटन खोलने लगा। फिर वो चलता हुआ उसके पास बैठा उसके मेहंदी लगे हाथों और पैरों को बड़े गौर से देखने लगा, जिस पर खूबसूरती से नक्शो निगार बने हुए थे। आपने अपने घर वालों को बता दिया था इस कॉन्ट्रैक्ट मैरिज के बारे में? क्योंकि मैं नहीं चाहता बाद में उस बच्चे को लेकर कोई भी तमाशा हो। मैं आपके घर वालों की तब तक कफालत करता रहूँगा जब तक आप मेरे पास होगी। और आपके बाबा की सर्जरी हो चुकी है, फ़िलहाल वो बेहोश हैं। इंशाल्लाह वो कुछ दिनों तक मुकम्मल ठीक हो जाएंगे। और दूसरा, यहाँ से जाने के बाद आपके अकाउंट में आपका हक महर और मज़ीद पैसे भी जमा करवा दूंगा, ताकि आप आगे की ज़िंदगी आराम से गुजार सकें। मैंने ये शादी मोहब्बत में आकर नहीं की, ये बात तो आप जानती हैं ना। लिहाजा मुझसे मज़ीद किसी चीज़ की उम्मीद मत रखिएगा। मुझे ये नखरे, रोना धोना और ये मनाना मुझसे नहीं होगा। जब मेरा दिल चाहेगा आपको मेरे करीब आना होगा, बगैर किसी नखरों के। इसके अलावा आप मेरे आसपास भी नहीं भटकेगी। रिजा ने तकलीफ से आंखें मींची तो कुछ आंसू गालों पर बहने लगे। वो उठा और कमरे की लाइट ऑफ कर दी। वो अपनी शर्ट उतारने लगा। जी मैं समझ गई हूँ, आप परेशान ना हो। जैसा आप चाहेंगे वैसा ही होगा। आखिर आपने मुझे 70 लाख में ख़रीदा है, और एक ख़रीदी हुई लड़की की कोई इज्जत नहीं होती। वो तो महज ग़ुलाम या बांधी होती है जो अपने मालिक के हर हुक्म को बजा लाती है। वो लरसती आवाज़ में बोली। तो मुआज ने उसके तंज पर लब भेजा। वो उसके कामदार दुपट्टे को एक साइड करता उसके साथ लेट गया। मुआज ने उसका घूंघट तक ना हटाया, उसे देखना तक गवारा ना किया, ना ही तारीफ। वो जुमले बोले, बस अपने मतलब पर आया था। रिजा की आंखें नम हुई। रिजा की कलाइयों में सजी चूड़ियों की छनकार से कमरा गूंजने लगा। मुआज ने नागवारी से पहलू बदला। ये चूड़ियाँ और ज्वेलरी उतारो, मुझे शोर बिल्कुल नहीं पसंद। और आज के बाद जब मैं यहाँ आऊँ, ये चूड़ियाँ और भारी ज्वेलरी मत पहनना। अंधेरे कमरे में उसकी आवाज़ गूंजी, जी नहीं पहनोगी, समझ गई। वो चूड़ियाँ और ज्वेलरी रिमूव करती वो उसके साथ लेटी तो घबराहट का शिकार होने लगी। जिस्म कांपने लगा था, लेकिन वो खुद को मजबूत ज़ाहिर करने की कोशिश कर रही थी। लहंगा उतारो अपना, वो बोला। जी शर्ट के पीछे डोरियां हैं, अंधेरे में मुझसे नहीं खुलेंगी, मैं रोशनी में खोल के आती हूँ। वो उठने लगी। नहीं रहने दो, मैं खोल देता हूँ। वो वापस बैठ गई तो वो उसके नज़दीक बैठा और उसकी चोली की डोरियां खोलने लगा। जब काफ़ी देर तक वो कोशिश करता रहा, ना खुली, तो वो एक ही झटके में पूरा जोर लगाकर उनको तोड़ता चला गया। चिर की आवाज़ पर चोली भी फट गई थी। अपनी नाकदरी पर रिजा का दिल चाहा, धाड़े मार मार कर रोया। और फिर लहंगे के साथ भी मुआज ने यही किया था। वो भी बेजान गुड़िया की तरह बैठी रही और वो उसे बेड पर धक्का दे गया। वो सीधी पीछे गिरी थी। वो उस पर झुकता, जगह जगह उसे चूम रहा था। वो उसकी गर्दन पर अपने दांत गाड़ गया। रिजा ने बेडशीट को मुट्ठियों में दबोचा। फिर वो उसकी चेस्ट पर मौजूद आखिरी कपड़े को भी उसके बदन से जुदा कर गया। वो नाजुक सा वजूद रखने वाली लड़की उसके मर्दाना वजूद के नीचे दब कर रह गई। वो उसके नाजुक पंखड़ियों जैसे होंठों पर झुक गया था और खुद को सैराब करने लग गया था। रिजा फारूक का खूबसूरत और नर्म और नाजुक सा वजूद उसे किसी और ही दुनिया में ले गया था। वो ना चाहते हुए भी उसके वजूद की दिलकशी में खो सा गया।
रिजा ने निचले होंठ को दांतों तले दबाकर अपनी चीखों का गला घोंटा था, क्योंकि मुकाबिल को चीखने चिल्लाने या रोने धोने वाली लड़कियां पसंद नहीं थीं। वो मुआज कैसरानी से यह तक न कह सकी कि उसे दर्द हो रहा है। मुआज उसके वजूद को बुरी तरह मसल रहा था। वो बर्दाश्त ना कर सकी, रोने लग गई। मुआज ने यह तक ना सोचा कि वो पहली दफ़ा इन मराइल से गुजर रही है, नरमी अख्तियार करे। मजबूरन वो चीख उठी। पूरे कमरे में रिचा की चीखें और सिसकारियां गूंजने लगीं। आंखों से आंसू बहने लगे, मगर मुआज को उसकी परवाह कब थी। वो अपनी सारी वहशतें उसके नाजुक वजूद पर उतार रहा था। रिजा फारूक का वजूद उसके लिए सुकून का बायस बन रहा था। वो सुबह 5 बजे उठी तो कमरे में मुकम्मल अंधेरा था। वो लाइट ऑन करती, दीवार का सहारा लेती, वॉशरूम तक आई और नहाने चली गई। थोड़ी देर बाद मुआज भी उठ गया था। जैसे ही कंबल हटाकर उठने लगा तो बेड पर सुर्ख निशान देकर वो लब भेज गया और फिर वो पैंट और शर्ट पहनता कोट उठाकर कमरे से निकल गया था। वो नहाकर कमरे में आई तो खाली कमरा देखकर वो समझ गई कि वो वापस चला गया है। वो भी नमाज पढ़कर कुरान पाक लेकर बैठ गई थी। कुरान पढ़ने के बाद वो पूरे कमरे की सफाई करके वापस लेट गई। दर्द और तकलीफ की शिद्दत से वो पूरी रात सही से सो भी नहीं सकी थी। वो थका हारा हवेली में दाखिल हुआ। कदम जैसे ही कमरे की सिमत बढ़े, सामने रिहाम बैठी दिखाई दी। वो जानता था कि निकाह की खबर सुनने के बाद वो पूरी रात सोई नहीं होगी। हमेशा खुद को तैयार रखने वाली वो लड़की आज सादा सी टी शर्ट और ट्राउज़र में बिखरे बालों और सूजी हुई आंखों के साथ बैठी थी। बचपन से वो सुनती आई थी कि मुआज कैसरानी सिर्फ उसका है, लेकिन आज वो किसी और का हो चुका था। मुआज नजरें चुराकर कमरे की तरफ जाने लगा, मगर रिहाम की लरजती आवाज में उसके कदम आगे बढ़ने से इनकारी हो गए। मुआज, बस अब तुम उसके करीब नहीं जाओगे, एक दफा बहुत है, क्योंकि तुम पर सिर्फ मेरा हक है। वो गुस्से और बेबसी से चीखी, तुम समझने की कोशिश क्यों नहीं कर रही हो? मैं ये सब मजबूरी में कर रहा हूँ। मैं अपने माँ बाप का अकलौता बेटा हूँ रिहाम। अगर मेरी अपनी औलाद ही नहीं होगी तो मेरी नस्ल आगे कैसे चलेगी? मैं तुमसे मोहब्बत नहीं करता, लेकिन फिर भी मैं ये सब कुछ तुम्हारे लिए ही तो कर रहा हूँ, ताकि हमारा आने वाला कल मुकम्मल हो सके। रिहाम की आंखों से आंसू टपकने लगे। वो भारी लहजे में बोली, जब वो लड़की माँ बन जाएगी तब तुम उससे बच्चा लेकर उसे तलाक दे दोगे और मुझसे शादी कर लोगे ना? वो उंगलियां चटकाने लगी। उसकी नम आंखों और लरजती आवाज के बावजूद मुआज ने कोई जवाब ना दिया। खामोशी से एक तरफ होता सीढ़ियां चढ़ने लगा। पीछे से रियाम चीख उठी, मुआज, मेरी बात का जवाब दो, तुम मुझे यूं नज़रअंदाज नहीं कर सकते। मगर वो अपनी रफ्तार तेज करता सीधा कमरे में आया और बिस्तर पर गिरते ही आंखें मूंद लीं। वो थोड़ा सा आराम करना चाहता था। वो पूरी रात नहीं सो सका था। वो शावर के नीचे खड़ा था। पानी की धारें उसके चेहरे और वजूद पर गिरती जा रही थी। ना चाहते हुए भी जहन बार बार रिजा फारूक के गिर्द घूमने लगा। जैसे ही उसने आंखें मूंदी, रिजा की चीखें और सिसकियां उसके कानों में गूंज उठी। वो लम्हा एक असेब की तरह उसके दिलो दिमाग पर छाया हुआ था। पानी की बूंदें उसके चेहरे से बह रही थीं, मगर असल दर्द तो उसकी आंखों में था। वो जानता था कि उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था। रिजा मासूम थी, बेबस थी। वो उसकी कुर्बत में इतना खो चुका था कि उसे होश ही न रहा, और वो जानता था कि वो उसके साथ नरमी इख्तियार करने की बजाय बेरहमी इख्तियार कर गया था। वो बात गाउन पहनकर बाहर निकला था। तौलिए से बालों को रगड़ता तौलिया एक तरफ उछाल गया। अपनी सारी सोचों को झटकता वो फ्रेश होकर नीचे आया था। हवेली के सब लोग डाइनिंग टेबल पर मौजूद थे, सिवाय रेहाम के। मुराद, कैसरानी ने संजीदा लहजे में पूछा, तुमने उस लड़की से कॉन्ट्रैक्ट पेपर्स पर साइन करवा लिए हैं? ये ना हो कि वो बच्चा पैदा करने के बाद इसी बुनियाद पर तुम्हें या हमें ब्लैकमेल करे। मुआद ने सर हिलाया, जी सब कर लिया है, आप फिक्र ना करें। मैंने फार्म हाउस पर भी सब नौकरों को समझा दिया है कि वो उसका ख्याल रखें। मुआज के दादा मुतमईन होकर खाने में मसरूफ़ हो गए, जबकि मुआद ने बेचैनी से पहलू बदला। वो न चाहते हुए भी फार्म हाउस पर गुजरी रात के बारे में सोचने लगा। कितना सुकून महसूस किया था उसने। उस सुकून को याद करते वो बेचैन हो रहा था। दिल बार बार रिजा फारूक की कुर्बत को मचलने लगा था।
لیکن وہ اپنی ساری سوچوں کو جھٹکتا تیار ہو کر حویلی سے نکل گیا تھا۔ ایک ہفتہ گزر چکا تھا لیکن معاذ نے ریچا کے قریب آنا گوارا نہیں کیا تھا۔ وہ روز نوکروں کو فون کر کے اس کی خیریت دریافت کر لیتا، مگر دل کی بے چینی کم ہونے کی بجائے بڑھتی جا رہی تھی۔ بار بار دل چاہتا کہ سب کچھ چھوڑ کر وہ اس کے پاس چلا جائے، مگر ضد اور ضبط کے بوجھ تلے وہ خود کو مصروف رکھنے کی کوشش کرتا رہا۔ وہ حویلی آ گیا مگر وہاں بھی دل کو سکون نہ ملا۔ جذبات کی شدت اسے بے چین کر رہی تھی۔ بستر پر لیٹتے ہوئے بھی ریچا کا خیال ایک پل کے لیے نہ چھوٹا۔ وہ مجبور ہو کر کمرے سے باہر نکلا تو ریحام نے اسے اتنی رات کو حویلی سے نکلتے ہوئے دیکھ لیا۔ اس کا دل ایک بار پھر خون کے آنسو رویا اور اس کے دل میں ریچا کے لیے مزید نفرت اور حسد بھر گیا۔ رات کے 2 بجے معاذ فارم ہاؤس کے دروازے پر پہنچا۔ وہ آہستہ سے اندر داخل ہوا تو کمرے میں گھپ اندھیرا تھا، مگر خاموشی میں بھی کسی کی بھاری سانسوں کی آواز گونج رہی تھی۔ دروازہ بند ہونے کی آواز پر ریچا چونک گئی اور سہم کر اٹھ بیٹھی۔ معاذ، آپ ہیں؟ اس نے لرزتی آواز میں پوچھا۔ معاذ اس کے صحیح اندازے پر حیران رہ گیا۔ تمہیں کیسے پتہ چلا؟ کمرے میں تو اندھیرا ہے۔ وہ آہستہ آہستہ بیٹھ کے قریب آیا اور شرٹ اتار کر ایک طرف رکھ دی۔ جی، آپ کے باڈی پرفیوم سے پہچان گئی ہوں، وہ دھیرے سے بولی، پھر جھجکتے ہوئے کہا، میں قمیض اتار چکی ہوں، آپ آ جائیں بیڈ پر، میں تیار ہوں۔ اس کے لہجے کی کپ کپاٹ معاذ سے چھپی نہ رہ سکی۔ وہ رک سا گیا اور نرم لہجے میں بولا، نہیں، تم میری کمر دبا دو، حویلی سے آتے آتے تھک گیا ہوں، بدن ریلیکس ہوگا تو ہی تمہارے قریب آ سکوں گا نا۔ ایک ہفتے سے جو بے چینی اس کے وجود میں سرایت کر گئی تھی، اب اس بے چینی کا نام و نشان تک نہ تھا۔ جی، میں دبا دیتی ہوں، وہ دھیرے سے بولی اور جھجکتے ہوئے اوپر بیٹھ کر اس کی کمر دبانے لگی۔ کافی دیر تک وہ یوں ہی اس کی کمر دباتی رہی۔ معاذ نے پلٹ کر سیدھا ہونا چاہا تو ریچا لڑک کر براہ راست اس کے اوپر جا گری۔ وہ لمحہ دونوں کے لیے عجیب سا تھا۔ سانسوں کی تیز دھڑکنیں ایک دوسرے کے وجود میں گھلنے لگیں۔ کمرے کی خاموش فضا ان کے قریب آتی سانسوں سے بھر گئی۔ معاذ نے نیم مدہوشی سے پوچھا، تمہیں یہاں ڈر تو نہیں لگتا؟ نہیں، میں ٹھیک ہوں، ریچا نے بامشکل کہا۔ اس کی اتنی نزدیکی پر ریچا کی دل کی دھڑکنیں تیز ہوئیں۔ معاذ نے اس کی کمر کو مضبوطی سے پکڑا تو وہ کانپنے لگ گئی۔ وہ اس کے چہرے پر انگلیاں ٹریس کرتے بولا، پہلی دفعہ جب تم میرے قریب آئی تھی تو بہت روئی تھی، اس کے لیے میں تم سے معافی مانگتا ہوں۔ اس وقت مجھے اپنا ہوش نہیں تھا، تھوڑی زیادہ سختی کر گیا تھا۔ وہ لمحہ بھر رکا اور اس کو بیڈ پر منتقل کر گیا اور اس کی گردن پر لب رکھ گیا۔ وہ کانپتے ہوئے بیڈ شیٹ مٹھیوں میں جکڑ گئی۔ وہ اپنی قمیض پہلے ہی اتار چکی تھی۔ وہ اپنی بات جاری رکھتے بولا، لیکن آج میں کوشش کروں گا کہ تمہیں زیادہ تکلیف نہ ہو۔ یہ کہہ کر وہ دھیرے دھیرے اس پر جھکنے لگا اور ریچا کے وجود کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ معاذ، آہستہ کریں پلیز، مجھے درد ہو رہا ہے، وہ اکھڑتی سانسوں کے درمیان بولی تھی، لیکن وہ تو اتنا مدہوش تھا کہ اسے ریچا کی کانپتی آواز اور اکھڑتی سانسیں تک سنائی نہیں دے رہی تھی۔ کافی دیر بعد وہ تولیے سے پسینہ پہنچتا اس سے دور ہوا اور بستر پر سکون سے آنکھیں بند کرتا سونے کی کوشش کرنے لگا، لیکن ریچا کی حالت ٹھیک نہیں تھی۔ وہ اب بھی ہولے ہولے کانپ رہی تھی، پورے وجود میں درد سرایت کر چکا تھا۔ وہ سونے کی کوشش کرنے لگی لیکن سو نہ سکی۔ پھر اچانک معاذ نے اسے اپنی طرف کھینچ کر باہوں میں بھر لیا۔ وہ بھی سکون محسوس کرتی اس کے سینے میں منہ چھپا گئی۔ کیا ہوا؟ کیوں رو رہی ہو؟ درد زیادہ ہو رہا ہے؟ وہ ایک ہی سانس میں اتنے سارے سوال کر گیا۔ جی تھوڑا سا درد ہو رہا ہے۔ وہ اس کی ناک کی ٹپ کو چومتا پیچھے ہوا۔ وہ اس کے لمس پر معاذ کے سینے میں چھپنے لگی اور ریچا کی اس حرکت پر معاذ کے لب مسکراہٹ میں ڈلے اور پھر وہ سکون سے آنکھیں موند گیا۔ صبح کی نرم کرنیں کھڑکی سے چھن چھن کر اندر آ رہی تھی۔ معاذ جیسے ہی جاگا تو آنکھیں مسلنے لگا۔ آج وہ بہت زیادہ سو گیا تھا۔ عموماً وہ 8 بجے اٹھ جاتا تھا، آج دوپہر کے 12 بج رہے تھے۔ نظریں ساتھ سوئے وجود پر پڑیں تو دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ اس پل
وہ حیران رہ گیا کہ کوئی اتنا حسین بھی ہو سکتا ہے۔ نہ جانے کتنے پر وہ حرکت نہ کر سکا۔ لمبے گھنے اور سیاہ ریشم جیسے سلکی بال اس کی کمر سے نیچے تک بکھرے ہوئے تھے، جن میں روشنی پڑ کر چمک زیادہ بڑھا رہی تھی۔ وہ پرسکون نیند میں اس کے بازو پر سر رکھ کے سو رہی تھی۔ معاذ کے ہلنے پر وہ ذرا سی کس مسائی تو اس نے نرمی سے اس کا سر تکیے پر رکھا اور ہونٹ ٹکٹکی باندھ کر اس کے سراپے کو دیکھنے لگا۔ گلابی سے نازک ہونٹ، دودھ جیسی رنگت، چھوٹی سی سدوما ناک جہاں ایک چھوٹی سی سفید لونگ چمک رہی تھی، اور نازک سا سراپا جو اس وقت معاذ کی شرٹ میں چھپا ہوا تھا۔ ماتھے پر ہلکے ہلکے پسینے کے قطرے اسے اور بھی دلکش بنا رہے تھے۔ وہ مکمل طور پر اس کے رنگ میں رنگی ہوئی لگ رہی تھی۔ معاذ کو ایسا لگا جیسے یہ لڑکی اس کی زندگی کا سب سے خوبصورت تحفہ ہے۔ اب وہ زندگی بھر اس سے دور نہیں جا سکے گا۔ محبت نے پہلی نظر میں اس کے دل پر دستک دے دی تھی۔ وہ بہت ہی پیار سے اس کے لبوں پر جھکا اور ہلکے سے اس کے ہونٹوں پر ہونٹ رکھ گیا۔ اس کے ہونٹ مسکراہٹ میں ڈھل گئے۔ وہ بیڈ سے اٹھ گیا اور فریش ہونے کے لیے واش روم چلا گیا۔ کھٹکے کی آواز پر ریجا نے ہلکے سے آنکھیں کھولی تو سامنے معاذ پینٹ پہنے، شرٹ لیس کھڑا، بالوں میں کنگھی کر رہا تھا۔ وہ معاذ کو دیکھ کر گھبراہٹ کا شکار ہونے لگی۔ وہ جلدی سے اٹھی تو درد کی شدت لہر سے چکرا کر رہ گئی۔ وہ خود کو سنبھالتی جلدی سے دوبارہ کمبل میں خود کو چھپانے لگی جو صرف معاذ کی شرٹ پہنے ہوئی تھی۔ معاذ جو شیشے میں اس کی ساری حرکتیں دیکھ رہا تھا، خاموشی سے اس کی طرف آیا تو وہ جلدی سے چہرہ چھپانے لگی۔ ریجا نے شرم سے نظریں جھکا لیں۔ میری شرٹ دو، وہ بولا اور اپنی ہنسی کو کنٹرول کرنے لگا۔ میرے پاس نہیں ہے آپ کی شرٹ، وہ کہتے ہی جلدی سے کمبل میں گھسنے لگی۔ یہ جو تم نے پہنی ہوئی ہے یہ کیا ہے؟ بتاؤ، چلو جلدی دو۔ میں اپنے ساتھ کوئی کپڑے نہیں لایا، مجھے باہر جانا ہے، میں ایسے نہیں جا سکتا۔ وہ پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے بڑے مزے سے بولا تو وہ روحانسی ہوئی۔ میں نے نیچے سے کچھ بھی نہیں پہنا ہوا، آپ پلیز مجھے میرے کپڑے دے دیں اور تھوڑی دیر کے لیے پلیز باہر چلے جائیں، میں ابھی اتار کر دیتی ہوں۔ وہ اس کی حالت سے محفوظ ہو رہا تھا۔ یہ کیا بات ہوئی؟ بیوی ہو میری، میں 2 دفعہ تمہارے قریب آ چکا ہوں، اب تک تو تمہاری شرم اتر جانی چاہیے تھی، تم اب بھی شرما رہی ہو۔ وہ مسلسل نگاہیں اس پر جمائے ہوئے تھا اور وہ شرم سے کمبل سے نکلنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ وہ تو لائٹ بند ہوتی ہے تو اس لیے اتنی گھبراہٹ نہیں ہوتی، پلیز معاذ میرے ساتھ ایسا نہ کریں۔ وہ اب باقاعدہ ہاتھوں میں چہرہ گرائے رو دی۔ ریجا، یار کیا ہو گیا ہے؟ میں مذاق کر رہا تھا تمہارے ساتھ، پلیز رونا بند کرو۔ وہ اس کو باہوں میں بھرتا پیار سے بولا۔ اچھا میری طرف دیکھو، میں نے کہا میری طرف دیکھو میری جان۔ وہ اتنے پیار سے بولا کہ ریجا کا دل بے اختیار دھڑکنے لگا۔ وہ اس کے چہرے کی طرف دیکھنے لگی تو وہ جیسے اس کی آنکھوں میں کھو سی گئی۔ معاذ نے بڑے پیار سے اس کے گال پر اپنے لب رکھے تو وہ جی جان سے کانپ اٹھی۔ اب جلدی سے تیار ہو کر نیچے آؤ، میں انتظار کر رہا ہوں۔ وہ چلا گیا لیکن وہ ابھی تک اس کے خیالوں سے اس کے لمس سے باہر نہیں نکلی تھی۔ وہ جلدی سے واش روم بھاگی۔ فریش ہو کر وہ باہر آئی۔ گیلے بالوں میں چٹیاں بنا کر وہ برقع پہن کر باہر آئی۔ وہ کچن میں کھڑا شرٹ لیس ہی ناشتہ بنا رہا تھا۔ یہ لے آپ کی شرٹ، وہ اس کی طرف شرٹ بڑھائے بولی تو وہ مسکراتا ہوا اسے لے کر پہننے لگا۔ نیچے کے 3-4 بٹن بند کرتا وہ واپس کام میں مصروف ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ اس کے سامنے آملیٹ، بریڈ اور ایک پراٹھا رکھ کر پلٹ گیا۔ چائے کپوں میں ڈال کر وہ کرسی پر بیٹھ گیا۔ وہ ابھی بھی انگلیاں چٹکا رہی تھی۔ ریجا کھانا کھاؤ۔ وہ حجاب کے نیچے سے کھانا کھانے لگی تو معاذ کو اس کا یہ انداز بہت برا لگا۔ ریجا تم چہرے سے نقاب ہٹا سکتی ہو، کل رات میں تمہارا چہرہ دیکھ چکا ہوں اور میں تمہارا شوہر ہوں، مجھ سے کیسا پردہ؟ میں نے سب نوکروں کو آج کے دن چھٹی دے دی ہے تو تمہیں گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ فارم ہاؤس پر کوئی بھی نہیں ہے۔ وہ سر حسبات میں ہلاتی چہرے سے نقاب ہٹا گئی اور کھانے میں مصروف ہو گئی۔ ہلکی ہلکی باتوں سے وہ اس کی جھجک ختم کر چکا تھا۔ اب وہ بغیر گھبرائے جواب دے رہی تھی۔ ایک خوبصورت اور بھرپور دن گزار کر وہ اسے فارم ہاؤس چھوڑ کر حویلی واپس آ گیا جہاں مراد کیثرانی ریحان کی شکایت پر اس کی پیشی لگائے بیٹھے تھے۔
तुम रोज फार्म हाउस क्या करने जाते हो मुआज? कहीं उस लड़की से दिल तो नहीं लगा लिया? मुराद साहब बोले तो नजरें चुराने लगा। ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? जब से निकाह हुआ है मैं उसके नज़दीक सिर्फ एक दफ़ा गया हूँ। कल रात भी मेरी बहुत इंपॉर्टेंट फाइल वहाँ रह गई थी, मुझे उस फाइल पर काम करना था इसलिए वहाँ गया था, उसके नज़दीक तक नहीं गया। दूसरे कमरे में बैठकर काम करता रहा और थोड़ी देर सो गया, फ्रेश हुआ और आ गया बस। मैंने रिजा की शक्ल भी नहीं देखी। वो लड़की हर वक्त पर्दा करती है। अब अगर इन्वेस्टिगेशन हो गई हो तो मैं जाऊं? वो रिहाम की तरफ पलटकर दांत पर दांत जमाए बोला, नानो ये झूठ बोल रहा है। कल रात को 1 बजे ये हवेली से चला गया था। वो गुस्से से चीखी, रिहाम तुम्हें समझ क्यों नहीं आती? मुझे उस लड़की के करीब जाने का कोई शौक नहीं है, मजबूरी में गया था। अब अगर तुमने मुझसे इस तरह बदतमीजी से बात की रिहाम, तो कसम खाता हूँ तुमसे कभी शादी नहीं करूँगा। मैं तुम्हारी बदतमीजी बर्दाश्त कर जाता हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि तुम कुछ भी बोलो। वो भी गुस्से से बोला, अच्छा ना मुआज गुस्सा मत करो, तुम उसके नज़दीक रोज़ नहीं जाओगे। वो उसकी शर्ट के बटन से खेलने लगी। मुआज का सब्र जवाब दे गया। वो ठंडी सांस खारिज करता बोला, अच्छा अगर उसके करीब नहीं जाऊंगा तो बच्चा आसमान से टपकेगा क्या? रियाम तुम्हें अकल है कि नहीं? इस तरह तो वो पूरी जिंदगी फार्म हाउस बैठी रहेगी और हो गई फिर हमारी शादी। उसके नज़दीक जाऊंगा रियाम तो बच्चा पैदा होगा, तुम्हें ये कड़वा घोंट पीना होगा, वरना इस तरह रोज़ मेरी शिकायतें दादी से सामने करती रहोगी तो अपने लिए कोई और लड़का ढूंढ लो, फिर मुझे शादी नहीं करनी तुमसे। रियाम वो दो टोक बात करता वहां से निकल गया, जबकि वो आंखों में आंसू लिए मास को दूर जाता देखती रही। काश वो एक्सीडेंट ना हुआ होता तो आज वो भी माँ बन सकती, मुआज को वो सारी खुशियां दे सकती जिसका वो हकदार था। तुम परेशान ना हो रियाम, देखना वो तुमसे ही शादी करेगा। फिक्र ना करो बल्कि सब्र करो, वो ये सब तुम्हारे लिए ही तो कर रहा है। मुराद कैथरानी ने उसे समझाया तो वो इस बात में सर हिलाती खामोश हो गई। अब वो हवेली बहुत कम आता था, फार्म हाउस पर ही रहता था। रिजा जो उसके सामने आने से ही कतराती थी, ऐसा ऐसा वो झिझक खत्म हो गई थी। वो ऑफिस से सीधा फार्म हाउस आता, कभी वो डिनर करने बाहर चले जाते तो कभी वो शॉपिंग पर चले जाते। वो उसका ख्याल रखने की पूरी कोशिश करता था। उनकी शादी को 2 महीने हो गए थे, वो प्रेग्नेंट थी। मुआज उसे खुश रखने की कोशिश करने लगा। वो कोशिश करता कि रिजा को किसी किस्म की तकलीफ ना हो। वो उसके खाने पीने का ख्याल रखता, वक्त पर दवाइयाँ देता था। वो चाहता था कि ये कुछ महीने रिजा के साथ वो अपनी पूरी जिंदगी जी ले, उसके बाद उनकी शादी खत्म हो जाती। जबकि रिजा इसी चीज को घंटों बैठकर सोचती थी, यहाँ से जाने के बाद न जाने उसकी जिंदगी कैसी हो जाएगी। 70 लाख में खुद को कंट्रैक्ट मैरिज के नाम पर बेच चुकी थी। इन कुछ महीनों के बाद वो नापाक हो जाएगी और ना ही उसके पास कुछ ऐसा बचेगा कि वो अपने दूसरे शौहर को कुछ दे सकेगी। उसने सोच लिया था जब वो यहाँ से जाएगी तो अपना बुटीक खोलेगी और ख़ुद को बेहद मसरूफ़ कर लेगी, जहाँ ना उसे मुआज की याद आएगी और ना ही अपने बच्चे की। ये सोचते उसकी रूह फना होने लगती। वो दोबारा शादी कभी नहीं करेगी क्योंकि उसे धुतकार से डर लगता था, और जाहिर है अगर वो दूसरी शादी करेगी तो उसके दूसरे शौहर को पता चल जाएगा कि वो कंवारी नहीं है। वो फैसला कर चुकी थी, वो मुआज कैसरानी की ज़िंदगी से निकलने के बाद किसी दूसरे मर्द को अपनी ज़िंदगी में शामिल नहीं करेगी। वो अपनी जवानी का सबसे खूबसूरत तोहफा जब मुआज कैसरानी पर लुटा चुकी है तो वो कभी भी दूसरे मर्द को बेवकूफ़ नहीं बनाएगी। दिन यूं ही गुजरते जा रहे थे। वो मुआज कैसरानी को सोते हुए घंटों देखती, जैसे उस खूबसूरत मर्द को देखने के अलावा रिजा फारूक के पास और कोई काम ना हो। वो जी भरकर मुआज को देखती, जैसे उसके एक एक नक्श को दिल में बसा लेना चाहती हो। क्या पता फिर उसे ये चेहरा दोबारा देखना नसीब हो या ना हो, और कभी उसके दिल में ममता जाग जाती। अपने पेट में पलते बच्चे के बारे में सोचकर घंटों रोती, मुझे माफ़ कर देना मेरे बच्चे, अपनी माँ को माफ़ कर देना, मैं मजबूर थी। इन्हीं सोचों में गुम कब 9 महीने गुजरे उसे पता ही ना चला था। 9 महीने गुजरने के बाद रिजा को अस्पताल ले जाया गया। दर्द
तकलीफ में वो पसीने से शराबूर थी। मुआज उसके साथ कदम कदम पर खड़ा था, उसका हाथ पकड़े हिम्मत देता रहा। चंद घंटों की अजियत के बाद बिलाखिर रिजा ने एक सेहतमंद बेटे को जन्म दिया था। मुआज के हाथों में नन्ही सी जान आई तो उसकी आंखें खुशी और दर्द से भीग गईं। वो लम्हा शायद उसकी जिंदगी का सबसे कीमती लम्हा था। लेकिन जब दिमाग में यह सोच पैदा हुई कि अब उसे हमेशा हमेशा के लिए रिजा फारूक से अलहदगी इख्तियार करनी है, वो जब्त से मुठियां भींच गया। आंखें जब्त से सुर्ख हो चुकी थी। वो जानता था अगर वो रिजा को अपने पास रखने की बात करता तो घर में कोहराम मच जाता। वो रिजा के बगैर नहीं रह सकता था और ना ही आप उसे छोड़ सकता था। अभी वो इस बारे में कुछ सोचता, नौकरों के जरिए मुराद कैसरानी तक खबर पहुंच चुकी थी कि रिजा मां बन गई है। तो पूरा खानदान अस्पताल जा पहुंचा। बड़े हाल में कदमों की चाप और चेहरों की संजीदगी ने रिजा का दिल दहला दिया। वो कमजोर वजूद के साथ बिस्तर पर लेटी थी और मुआज को देख रही थी, जिसके चेहरे पर भी तकलीफ के तासुरात थे, जिसे वो छुपाने की नाकाम कोशिश कर रहा था। मुराद साहब ने आगे बढ़कर बच्चे को उठा लिया। ये बच्चा हमारा है, इसे हवेली में लेकर जाएंगे। ये रस्म है हमारे खानदान की और यही फैसला है। तुमने कॉन्ट्रैक्ट पर साइन किए हैं कि तुम्हारा इस बच्चे से कोई ताल्लुक नहीं होगा। अब अपना वादा पूरा करो और इस बच्चे को हमारे हवाले कर दो। रिजा का दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया। आंखों से आंसू बहने लगे, उसके लब कपकपा गए। मेरा बच्चा मुझे दे दे, मैं इसके बगैर नहीं रह सकती, प्लीज इसे मुझे दे दें। ये बहुत छोटा है, मैं मर जाऊंगी इसके बगैर। वो उनके सामने हाथ जोड़ते बोली। वो लड़की जो हर वक्त पर्दे में रहती थी, अब वही बगैर दुपट्टे के खुले बालों में खड़ी मुराद कैसरानी से अपने बच्चे की भीख मांग रही थी। मुआज प्लीज मुझे मेरा बच्चा दे दो, इनसे कहो ना मुझे मेरा बच्चा वापस दे दे। अभी वो बहुत छोटा सा है, मैं नहीं रह सकती इसके बगैर। तुम अपनी कजन से भी शादी कर लो, मुझे कोई एतराज नहीं है। बस अपनी हवेली में मुझे अपने बच्चे की आया रख लो, मैं हवेली के सारे काम कर दूंगी, लेकिन प्लीज मुझे मेरे बच्चे से जुदा मत करो। मुआज वो अपनी तकलीफ को नजरअंदाज करती उसके कदमों में गिर गई। मुआज वही बुत बना खड़ा रहा, मगर किसी ने उसकी फरियाद ना सुनी। औरतें और मर्द सब बच्चे को गोद में लिए एक दूसरे को मुबारकबाद देने लगे। फिर रस्म और रिवाज के नाम पर वो नन्ही सी जान को रिजा के पहलू से जुदा करके हवेली ले गए। वो मंजर रिजा की रूह को चीर गया। वो कमजोर आवाज में बार बार दोहराती रही, मेरा बच्चा मुआज, मेरा बच्चा मुझे वापस दे दो। लेकिन जवाब में सिर्फ दरवाजे के बंद होने की आवाज आई। उस दिन रिजा ने महसूस किया कि वो सिर्फ एक मुआहदा था। माँ होने के बावजूद अपने ही वजूद का हिस्सा खो चुकी है। वो उसे अपने ही बच्चे पर कोई हक हासिल न था। उसके दिल की चीखें अस्पताल की दीवारों में कैद हो गईं, मगर कोई उसका दुख सुनने वाला न था। मुआज उसे फार्म हाउस लाया था ताकि वह खुद को संभाल सके। रिजा थोड़ा सा सब्र करो, सब ठीक हो जाएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा, घर वालों से बात करूंगा, तुम फिक्र ना करो, मैं वापस हवेली जा रहा हूँ, तुम रेस्ट करो। लेकिन रिजा गुमसुम बैठी रही। वो ठंडी सांस खारिज करता गाड़ी में बैठा था। वो थोड़ी देर के लिए वो हवेली जाना चाहता था ताकि वो किसी तरह अपने घर वालों को मनाकर बच्चे को वापस ले आए। वो रिजा को इस हालत में नहीं देख सकता था। यही सोचकर वो हवेली वापस आया। बाबा प्लीज आप लोग समझने की कोशिश करें, मेरा बच्चा अभी छोटा है, इसे अपनी माँ की ज़रूरत है। आप कहेंगे तो मैं रिजा से मिलने नहीं जाऊंगा, रिहाम से भी शादी कर लूँगा। प्लीज़। अभी उनसे बात कर ही रहा था कि उसे फार्म हाउस से फ़ोन आया। उसे पता चला कि रिजा फारूक फार्म हाउस से चली गई है। यह सुनकर उसके कदमों तले से ज़मीन निकल गई। वो वापस फार्म हाउस आया। खाली कमरा देखकर मुआज का दिल जैसे धड़कना ही भूल गया। वो रिजा के घर आया, लेकिन घर को ताला लगा देखकर वो सही मानों में परेशान हुआ। आसपास के लोगों से पता चला कि वो 1 महीना पहले ही घर छोड़कर जा चुके हैं। वो 1 महीना पहले ही रिजा के अकाउंट में हक महर और मजीद रकम भी डलवा चुका था। उसे अंदाज़ा नहीं था
کہ اتنی جلدی وہ یہ گھر چھوڑ دیں گے، لیکن وہ نہیں جانتا تھا کہ جس دن معاذ نے اکاؤنٹ میں رقم بھیجی تھی اس سے اگلے دن وہ اس گھر کو بیچ کر کہیں اور شفٹ ہو چکے تھے۔ وہ عائشہ احمد کے گھر بھی گیا، لیکن حیرانی کی بات یہ تھی کہ وہ اس کے کنٹریکٹ میرج کے بارے میں کچھ نہیں جانتی تھی، اور دوسرا وہ بھی نہیں جانتی تھی کہ وہ لوگ کہاں گئے تھے۔ ان سب کے بعد وہ ٹوٹ چکا تھا، خود کو قصوروار ٹھہراتا کہ وہ نہ صرف ایک لڑکی کی زندگی برباد کر چکا ہے بلکہ ایک بچے کو اس کی ماں سے بھی جدا کر چکا ہے۔ وہ اب کسی لڑکی کو بھی اپنی زندگی میں شامل نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ ریحام سے بھی شادی کرنے سے انکار کر چکا تھا۔ شروع میں اس کے دادا ریحام اور رحیم کیسرانی کافی غصہ رہے۔ وہ کیسے ریحام سے شادی کرتا ہے جب وہ اس سے محبت ہی نہیں کرتا تھا، اور شادی کر کے وہ ریحام کی زندگی برباد نہیں کرنا چاہتا تھا۔ پھر بعد میں مراد کیسرانی نے ریحام کی شادی اس کے کزن سے کر دی جو اسے بہت چاہتا تھا۔ وہ ریحام کی اس کمزوری کو بھی قبول کر چکا تھا کہ وہ کبھی ماں نہیں بن سکتی۔ ریحام اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا کیونکہ وہ اس سے محبت کرتا تھا، اور معجزہ یہ ہوا کہ شادی کے صرف 1 مہینے بعد ہی اسے خبر ملی کہ وہ ماں بننے والی ہے، اور پھر 9 مہینے بعد اس کے ہاں ایک پیاری سی بیٹی پیدا ہوئی۔ وہ اپنی زندگی سے بہت خوش تھی۔ وہ اپنے رب کا شکر ادا کرتی کہ خدا نے اسے اولاد جیسی نعمت سے نوازا تھا۔ جبکہ معاذ اپنے بچے کو خود ہی سنبھال رہا تھا۔ دن کے وقت وہ ریحام کے پاس ہوتا، اور شام کو وہ آفس سے فری ہو کر اپنے بچے کو ریحام سے لے لیتا تھا۔ ریحام دونوں بچوں کو سنبھال لیتی تھی۔ جب سے رجا معاذ کی زندگی سے گئی تھی وہ تو ہنسنا بھی بھول گیا تھا۔ آج وہ دونوں اپنے اپنے بچوں کی شاپنگ کے لیے ایک مال میں بیٹھے ہوئے تھے جہاں بچوں کے کپڑوں کی بہت اچھی ویرائٹی ملتی تھی۔ ریحام یہ دیکھو، یہ کیسا ہے؟ وہ ریحام سے پوچھ رہا تھا۔ نہیں، کلر عجیب سا ہے، مجھے بالکل پسند نہیں آیا۔ یہ دیکھو، یہ کیسا ہے؟ معاذ نے اسبات میں سارے لایا۔ وہ ڈھیر ساری شاپنگ کر کے گھر کی طرف روانہ ہوئے تھے کہ راستے میں ہی گاڑی خراب ہو گئی۔ معاذ کیا ہوا؟ ریحام گاڑی گرم ہو گئی ہے، پانی ڈالنا پڑے گا، تم یہاں بیٹھو، میں یہ سامنے والے گھر سے پانی لے کر آتا ہوں۔ وہ سر ہلاتی بچوں کی طرف متوجہ ہو گئی۔ معاذ نے ٹھنڈی سانس خارج کی اور سامنے والے گھر کا دروازہ بجایا۔ کون ہے؟ اندر سے ایک نسوانی آواز آئی۔ جی آنٹی، مجھے تھوڑا سا پانی مل جائے گا کیا؟ میری گاڑی گرم ہو گئی ہے، وہ کہہ کر خاموش ہو گیا۔ اچھا بیٹا، 2 منٹ میں دیتی ہوں۔ جیسے ہی دروازہ کھولا وہ دنگ رہ گیا۔ آپ؟ رقیہ بیگم کے ہاتھ سے پانی کا جگ زمین پر گرا۔ ریحام بھی دونوں بچوں کو لے کر گاڑی سے باہر نکل آئی تھی۔ رجا کہاں ہے آنٹی؟ مجھے اس سے بات کرنی ہے، وہ سنجیدگی سے بولا۔ جب کوئی جواب نہ آیا تو وہ غصے سے دروازہ کھولتا اندر داخل ہو گیا۔ رقیہ بیگم اسے روکتی رہی، لیکن وہ راستے میں ہی آئی ہر چیز کو ٹھوکر مارتا چلا گیا۔ امی، اتنا شور کیوں ہے؟ کون آیا ہے؟ سامنے سے آتے معاذ کو دیکھ کر وہ دنگ رہ گئی۔ اتنی مشکل سے تو وہ زندگی کی طرف لوٹی تھی، اب پھر معاذ اس کی زندگی میں واپس آ گیا تھا۔ وہ سنجیدگی سے اس کے چہرے پر نظریں گاڑے کھڑا تھا۔ معاذ پلیز غصہ نہ کرو، 2 سال بعد ملی ہے وہ، تمہیں سکون سے بیٹھ کر بات کرو۔ ریحام نے اسے سمجھانا چاہا۔ کیسے آرام سے بات کروں ریحام؟ یہ لڑکی مجھے اپنی محبت میں قید کر کے بغیر بتائے فارم ہاؤس سے چلی گئی، اور تم کہہ رہی ہو آرام سے بات کروں اس سے؟ 2 سال ریحام، 2 سال کہاں نہیں ڈھونڈا میں نے اسے، میں ہی پاگل تھا۔ ریحام جو اس لڑکی سے پیار کر بیٹھا وہ لب بھیج گیا، اور سامنے کھڑی لڑکی زلزلوں کی زد میں آئی تھی۔ وہ یہی سمجھی تھی کہ معاذ اس سے ہمدردی کی بنا پر وہ باتیں کر رہا ہے۔ وہ اس وقت اتنی ڈسٹرب تھی کہ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اور تمہیں کیا مجھ پر یقین نہیں تھا جب میں نے تمہیں کہا تھا صبر کرو، میں سب ٹھیک کر دوں گا؟ تم نے میرا یقین کیوں نہیں کیا؟ بتاؤ مجھے، وہ غصے سے چیخا۔ میں ڈر گئی۔ معاذ، میرا بچہ کہاں ہے؟ خدا کے واسطے مجھے بتا دو، میرا بچہ کہاں ہے؟ اپنے بچے کے لیے میں پل پل تڑپتی ہوں، معاذ مجھے معاف کر دو۔ اس وقت حالات ہی ایسے تھے، مجھے لگا تم اپنے گھر والوں کا ہی ساتھ دو گے، تم مجھے طلاق دے دو گے، اس لیے بغیر سوچے سمجھے تمہیں چھوڑ کر آ گئی میں، مجھے معاف کر دو معاذ۔ وہ اس کے قدموں میں بیٹھ گئی۔ معاذ نے اسے اٹھا کر سینے سے لگایا۔ مما، بابا، رومان کی آواز پر وہ اس سے دور ہوئی۔ میرا بچہ، میرا پیارا بچہ، وہ والہانہ اسے چوم رہی تھی۔
میں نے تمہیں کبھی طلاق دینے کا سوچا بھی نہیں تھا، میں نے تو ریحام سے بھی شادی نہیں کی، پوچھ لو اس سے۔ مجھے مزید مت تڑپاؤ ریجا، واپس آ جاؤ میری زندگی میں، مجھے اور میرے بیٹے کو تمہاری ضرورت ہے۔ وہ اس کے سر پر بوسہ دیتا بولا۔ تو ریجا نے نظریں جھکا لی۔ کیا تم مجھے پھر سے اپنی زندگی میں جگہ دو گے؟ وہ روتے ہوئے بولی، تم تو کبھی میری زندگی سے گئی ہی نہیں، تمہاری یاد کے ساتھ ہی تو میں نے یہ 2 سال گزارے ہیں۔ ریجا مجھے تو تم سے پہلی نظر میں محبت ہو گئی تھی، معاذ نے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر جواب دیا۔ وہ روتے ہوئے معاذ کے سینے سے لگی تھی اور معاذ نے ہاتھ بڑھا کر ریحام سے اپنے بیٹے کو لے لیا تھا۔ یہ کتنا پیارا ہے معاذ، ریجا اپنے بیٹے کو محبت سے چومتی بولی۔ ہاں، اپنے باپ پر گیا ہے، پیارا تو ہوگا ہی نا۔ معاذ کی اس بات پر ریحام اور رقیہ بیگم نے کہکہا لگایا، جس میں ریجا اور معاذ کی ہنسی بھی شامل تھی۔ رقیہ بیگم نے نم آنکھوں سے ہاتھ اٹھا کر اپنی بیٹی کے یوں ہی خوش رہنے کی دعا کی تھی۔ دوستو، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا کہ یہ محبت سے بھری جذباتی سٹوری آپ کو کیسی لگی۔ ایسی سبکم و سٹوری دیکھنے کے لیے ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل شوکت وائس کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔